अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं किरण रिजवी और मैं हूं अली आबिद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी की, जिन्होंने आज सिंध की अपोजिशन जमातों को भरपूर जवाब दिया है। कहा कि बल्दियाती निजाम को काला कानून कहने वालों का अपना मुंह काला होगा, उनके साथ वो करेंगे कि याद रहेगा। पार्टी इजलास के बाद बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बोले, पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाने वाले हमें लेक्चर दे रहे हैं। पीटीआई ने मुल्क पर अपनी मर्जी का निजाम मुसल्लत कराया। बिलावल भुट्टो ने कहा, जब से पैदा हुआ हूँ कराची पर दहशतगर्द जमात का राज देखा। लिसानियत करने वालों की सिंध में कोई जगह नहीं। जो कह रहे हैं कि ये काला कानून है, उनका मुंह काला हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं खुद उस शहर में पैदा हुआ हूँ। जब से मैं पैदा हुआ हूँ ये दहशतगर्दों का जमात का राज रहा है इस शहर में। यही लोग इक़्तिदार कर रहे थे। पाकिस्तान मुर्दाबाद कहने वाले जमात अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेक्चर देने की हिम्मत कैसे रखते हैं? अब लिसानियत खेलेंगे, अब एथनिक पॉलिटिक्स खेलेंगे, तो फिर जो हम आपके साथ करेंगे आपको याद रहेगा। मैं कुछ नहीं करूंगा, इस शहर के अवाम, इस सूबे के अवाम आपको रद्द करेंगे। आप हमारे मुखालिफ को स्पेस दें, उनकी तनकीद को स्पेस दें, आप हुकूमत को भी स्पेस दें, हम अपना राय दें। पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है, कराची के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। एमक्यूएम के रहनुमा इजहारुल हसन कहते हैं कि बल्दियाती बिल पूरे सिंध का दुश्मन निजाम है। बिलावल भुट्टो ने मुराद अली शाह की पुश्त पनाही की है। इंतजामी और माली इख्तियार सिर्फ सिंध के वजीर आला के पास है। नबील कबूल ने कहा कि एमक्यूएम को समझना चाहिए कि कराची सिंध का हिस्सा है। कराची और हैदराबाद से अगला मेयर पीपल्स पार्टी का होगा। ये गुफ्तगू हुई आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में। हमने 2013 में भी इस बिल की मुखालफत की थी। अब मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ आई वॉश है। ये टाउन बना रहे हैं, माली इख्तियार, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन। सिर्फ एक बात करना चाहता हूं मैं कि मुझे बता दो इस बिल में इंतजामी और माली इख्तियार किसके पास है? वो ना मेयर के पास है ना चेयरमैन के पास है। किसके पास है? सिंध हुकूमत, वजीर आला सिंध के पास है। एनएफसी का रोना रोने वाले पीएफसी की बात करते हुए जबान पे छाले क्यों पड़ते हैं? ये सवाल बिलावल साहब से करें। खतरा इनको सब ये है कि कराची का मेयर जो है वो पीपल्स पार्टी का क्यों बनने जा रहा है, और खतरा इनको ये है कि जाहिर है जब कराची का मेयर पीपल्स पार्टी का बनेगा, हैदराबाद का मेयर इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी का बनेगा, तो फिर इनका क्या होगा? तो भाई आप इमरान खान साहब को समझाए ना कि कुछ पावर्स आपको भी दे। हम कह रहे हैं हमारे साथ मिलकर एहतजाज करें। एनएफसी अवार्ड के पैसे हमारे खा गए। वफाक ने, प्राइम मिनिस्टर ने 1100 अरब का ऐलान किया। आप लोगों ने कुछ बोला है प्राइम मिनिस्टर को? अपने 8 सूबे का बजट है 1400 अरब रुपए से जायद। अरे तुम्हें कितने पैसे चाहिए? खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब के तमाम रिहायशियों के लिए हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम शुरू कर दिया गया। वजीर आजम इमरान खान तकरीब से खिताब में बोले, जब हेल्थ कार्ड जारी करने का कहा तो पैसों का सुनकर उस्मान बुज़दार और यास्मीन राशिद को झटका लगा। वजीर आजम ने महंगाई के सताए अवाम के लिए एहसास राशन कार्ड लाने का ऐलान किया। 42 लाख तलबा को स्कॉलरशिप्स देने का ऐलान भी किया। जो कहा वो कर दिखाया, हुकूमत ने वादा निभाया। खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब के तमाम रिहायशियों के लिए हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम शुरू कर दिया गया। तकरीब से खिताब में वजीर आजम ने वादा किया, अगले साल तक पंजाब के तमाम खानदानों को हेल्थ कार्ड मिल जाएगा। ये जो आज हेल्थ कार्ड लॉन्च किया है डॉक्टर यासीन, मैं आपको और खास तौर पे उस्मान बुज़दार आपको, जब मैंने आपको कहा सारे खानदानों को आप हेल्थ कार्ड देंगे तो दोनों को शुरू में बड़ा झटका पड़ा। 440 अरब रुपया 3 साल में हेल्थ इंश्योरेंस पे खर्च होगा। मार्च तक सारे पंजाब के खानदानों को हेल्थ कार्ड मिल जाएगा। इमरान खान ने ओपोजिशन को भी लताड़ा। जब यहाँ कोरोना हुआ, आपको पता नहीं याद है या नहीं, 3 महीने मुझे ऑपोजिशन ने मुसलसल बुरा भला कहा। किसी ने कहा जी इसके ऊपर FIR काटनी चाहिए जो भी मरता कोरोना से। जो ऑपोजिशन ने, आपको पता नहीं याद है नहीं, असेंबली में, अखबारों में बुरा भला। मैं बार बार लोगों से एक सवाल पूछूं कि वो दिहाड़ीदार का क्या बनेगा जो दिहाड़ी करता है और बच्चों को खिलाता है? वजीर आजम ने महंगाई का तोड़ भी बताया। जिनकी आमदनी 50,000 रुपए से कम है उनको एहसास कार्ड मिलेगा। आटा, घी
اور دالیں ان کو 30% اس پہ رعایت ملے گی جب تک کہ یہ مہنگائی کا انشاءاللہ سیزن نہیں نکل جاتا. مشکل وقت ہے, ساری دنیا میں مہنگائی آئی ہوئی ہے, اس پہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. عمران خان نے 62 لاکھ طلبہ کو اسکالرشپس دینے کا اعلان بھی کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پنجاب کے 3.5 کروڑ لوگوں کو صحت کی سہولیات میسر ہوں گی. ہر شہری کو 10 لاکھ روپے تک کا صحت کارڈ دیں گے. پنجاب بھر کے تمام جو لوگ ہیں وہ اس میں انشورڈ ہوں گے اور ان کو 10 لاکھ کی جو انشورنس ہوگی ان تمام لوگوں کی ہوئے گی. ہماری حکومت میں سب سے زیادہ جو ہم نے ترجیح دی ہے وہ صحت کو دی ہے. گزشتہ حکومت میں اس کی طرف بہت کم توجہ دی گئی. ان کا جو ہیلتھ کا بجٹ تھا وہ 169 ارب روپیہ رکھا گیا. ہمارا جو ہیلتھ کا بجٹ ہے 399 ارب روپیہ ہے. 3 کروڑ خاندانوں میں 11.5 کروڑ عوام کو یہ سہولت میسر ہوگی اور ہم نے 3 سال میں 9 ہسپتال بنائے ہیں. جناب وزیر اعظم کا جو یہ خواب ہے انشاءاللہ یہ ریاست مدینہ کی طرف یہ پہلا قدم ہے اور انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب کی اس خواب کو پورا کریں گے. ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کے خلاف چالان جمع کروا دیا. بینکنگ کورٹ میں جمع کرائے گئے چالان میں شہباز شریف، حمزہ اور سلمان شہباز سمیت 17 ملزمان نامزد ہیں. ملزمان پر 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام ہے. چالان 7 جلدوں اور 4000 سے زائد صفحات پر مشتمل ہے. قیامت خیز مہنگائی نے ہر گھر کو تباہ کر دیا ہے. قوم ایسی صورتحال میں ہے جس سے خوف آتا ہے. اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کی تنقید. کہا عوام 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں. ادویات اور بچوں کے دودھ کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. عوام ہاتھ اٹھا اٹھا کر ان کو بددعائیں دے رہے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں اتنی قیامت خیز مہنگائی نہیں آئی جو اس وقت ہے اور اس میں ہر گھر کو تباہ حال کر دیا ہے. لوگ اس وقت ہاتھ اٹھا کے آسمان کی طرف بددعائیں دے رہے ہیں حکومت کو کہ جنہوں نے ان کا جینا حرام کر دیا ہے. ایک وقت کی روٹی کو لوگ ترستے ہیں. ادویات دیکھیں اپنا آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. بچوں کے دودھ کو دیکھیں آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم اس وقت ایک ایسی صورتحال میں ہے جس سے کہ یقین کرے خوف آتا ہے. وزیر اطلاع فواد چودھری کہتے ہیں شہباز دور میں پولیس مقابلوں کو عروج ملا. شہباز شریف نے جعلی پولیس مقابلوں میں 700 سے زائد لوگ مرگائے. 2/3 افراد شہباز دور میں جعلی مقابلوں میں قتل کیے گئے. 90 سے اب تک 5,500 افراد کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا. 5,500 لوگ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مارے گئے ہیں 1990 سے لے کے اب تک. 2/3 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ صرف شہباز شریف کے دور میں جو ہیں وہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کا شکار ہوئے ہیں. صرف 1997 سے 1999 تک 771 ملزمان کو جعلی پولیس مقابلوں میں مارا گیا. جب شہباز شریف صاحب نے یہ کیا رانا مقبول صاحب کو اور ان کو کہہ دیا کہ آپ بندے مروائیں تو بعد میں ان کی ایک پوری لاٹ تھی نیچے. انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا کہ انہوں نے پرائیویٹ لوگوں سے پیسے لے کے ان کے مخالفوں کو مارنا شروع کر دیا اور شہباز شریف صاحب کی ان کو مکمل پشت پناہی اس معاملے میں حاصل تھی. اب آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں رانا شمیم توہین عدالت کیس کی سماعت ہوئی. اٹارنی جنرل نے رانا شمیم پر فرد جرم عائد کرنے کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ شواہد ہیں. بیان حلفی رانا شمیم نے خود لیک کیا. انصار عباسی نے رانا شمیم کے تحریری بیان کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ رانا شمیم نے بیان حلفی شائع کرنے سے بھی نہیں روکا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کیا کسی کے ذاتی دستاویزات میڈیا میں شائع ہو سکتے ہیں. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے توہین عدالت کیس کی سماعت کی. تمام فریقین عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ میری عدالت پر سوال اٹھایا گیا اس کا ذمہ دار میں ہوں. کسی کی ذاتی دستاویزات شائع کرنا ہو تو قانون کی خلاف ورزی ہے. صرف اتنا بتائیں کہ خبر صحافتی قوانین کے خلاف ہے یا نہیں. اٹارنی جنرل نے رانا شمیم کا تحریری جواب پڑھا اور فرد جرم عائد کرنے کی استدعا کی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی 3 سال بعد زندہ ہو اور آ کر عدلیہ پر کوئی بھی بات کرے. مجھ سمیت تمام ججز احتساب کے لیے تیار ہیں. سینئر صحافی انصار عباسی نے رانا شمیم کے تحریری بیان کی تردید کی. کہا رانا شمیم نے بیان حلفی شائع کرنے سے بھی نہیں روکا.
اٹارنی جنرل نے رانا شمیم اور انصار عباسی کے موقف میں فرق کا کہا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہیڈ لائن سے لوگوں کا ہائی کورٹ سے اعتماد اٹھایا، یہاں سیاسی بیانیے کے لیے چیزیں تباہ ہو جاتی ہیں، معاملے کو بین الاقوامی قوانین کے تناظر میں دیکھیں گے۔ صحافی انصار عباسی کو 20 دسمبر تک اپنا جواب جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ عدالت پیشی کے دوران سابق چیف جج رانا شمیم کو صحافیوں کے تابڑتوڑ سوالات کا سامنا رہا، لیکن رانا شمیم جواب دینے سے کتراتے رہے۔ لاسٹ ٹائم بتا رہے تھے کچھ پریشر ہے آپ کے اوپر، آپ کو فالو کیا جاتا ہے؟ عدلیہ کی عزت کا بہت احترام ہے۔ آپ نے کہا تھا سر ثاقب نثار صاحب نے جو کیا تو 3 سال آپ خاموش رہے، تو پھر عدلیہ کی عزت اس پر کیوں بچائی؟ سر 3 سال تک آپ عدلیہ کی عزت کیوں نہیں بچائی؟ آپ ڈاکومنٹ سر آپ نے اپنے جواب میں یہ کہا ہے کہ یہ ڈاکومنٹ جو ہے یہ نوٹس پبلک نے لیک کیا، ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہاں سے یہ ڈاکومنٹ لیک کر دیا جائے؟ اور اب آپ کو بتائیں کہ وکیل عرفان مہر کے قتل کیس میں 2 ملزمان کو 10 روز کے جسمانی ریمانڈ پر CTD کے حوالے کر دیا گیا۔ ATC کراچی میں کیس کی سماعت ہوئی۔ گرفتار ملزمان غلام اکبر اور واجد حسین کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ ملزم اکبر نے اپنے بیان میں بتایا کہ اس نے اپنی بہن کے کہنے پر بہنوئی کو قتل کیا۔ عدالت نے ملزمان کا 10 روزہ ریمانڈ دیتے ہوئے پولیس کی آئندہ سماعت پر پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ آگے بڑھتے ہیں، اب آپ کو بتائیں کہ کورونا کا خطرناک ویریئنٹ اومیکرون پاکستان پہنچ گیا۔ کراچی کی 65 سالہ خاتون میں جینوم سیکوینسنگ کے بعد اومیکرون کی تصدیق ہو گئی ہے۔ قومی ادارہ صحت نے عوام سے احتیاط کرنے اور ویکسینیشن مکمل کرانے کی اپیل کی ہے۔ مہلک کورونا وائرس نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں 6 افراد کی زندگی کا چراغ گل کر دیا۔ ہوشیار خبردار، عوام کو اب کرنی ہوگی احتیاط لگاتار، کیونکہ کورونا کی مہلک قسم اومیکرون پاکستان پہنچ گئی ہے۔ قومی ادارہ صحت نے ملک میں پہلے اومیکرون کیس کی تصدیق کر دی۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کے مطابق 9 دسمبر کو کراچی میں مشتبہ کیس رپورٹ ہوا، جس کا نمونہ قومی ادارہ صحت کو بھیجا گیا۔ شہر قائد کی 65 سالہ خاتون میں جینوم سیکوینسنگ کے بعد اومیکرون کی تصدیق ہوئی۔ وائرس کے رجحانات کی شناخت کے لیے مشتبہ نمونوں کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ محکمہ صحت سندھ کے ذرائع کے مطابق خاتون کی کوئی ٹریول ہسٹری بھی سامنے نہیں آئی۔ قومی ادارہ صحت نے عوام سے اپیل کی ہے کہ جلد از جلد ویکسینیشن مکمل کرائیں۔ اومیکرون کا شکار خاتون مکمل صحت یاب ہو چکی ہیں۔ مہلک کورونا وائرس نے 24 گھنٹوں میں کورونا سے مزید 6 افراد کی زندگی نگل لی۔ 244 کیس رپورٹ ہوئے۔ کراچی میں نرسوں نے دوبارہ احتجاج شروع کر دیا۔ پریس کلب سے ریلی نکالی، وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش کی تو پولیس نے مظاہرین کو روک لیا۔ مظاہرین سڑک پر دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ ہر جگہ جا کے بات کر رہے ہیں، کوئی ہماری بات نہیں سن رہا۔ ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں ریگولائز نہیں کیا جا رہا تو ہمیں 6 منتھ کا کانٹریکٹ دے دیں۔ ہم نے پورے 2 سال کام کیا، اب ہمیں دھمکی دی رہی ہے آپ کو ٹرمینیٹ کریں گے۔ گورنمنٹ نے ہمیں صاف صاف منع کر دیا کہ وہ ہمیں ریگولائز نہیں کرے گی۔ ہم نے پھر یہ ڈیمانڈ رکھی کہ ہمیں یا تو 6 منتھ کا کانٹریکٹ دیا جائے یا پھر ہمارے لیے جو ہے اسپیشل کمیشن اناؤنس کیا جائے۔ کوئی بھی کووڈ کا کوئی بھی اسٹاف ریگولائز نہیں ہوا، ماں سوائے ٹراما سینٹر کراچی کے۔ مجھے سخت غصہ بھی یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ ہمیں بھگا رہے، پولیس کو آگے کیا ہے اور ہمارے آگے پیچھے گھوم رہے، ہمارے لڑکے کیا لڑکیاں اٹھا کے لے گئے، لاٹھی چارج کیے ڈاکٹروں کے اوپر۔ یہ شرم آنی چاہیے سندھ حکومت کو۔ کراچی میں نرسیں کام نہیں کر رہی تو کوئٹہ میں ڈاکٹرز نے بھی سڑکوں کا رخ کر لیا۔ دور دراز سے علاج کے لیے آئے مریض رل گئے۔ ینگ ڈاکٹرز نے 20ویں روز بھی سرکاری اسپتالوں میں OPDs کا بائیکاٹ جاری رکھا۔ ہڑتالی ڈاکٹروں نے سول اسپتال سے ریڈ زون کی جانب مارچ کیا تو پولیس کی باری نفری نے انسکم روڈ پر روک دیا۔ انتظامیہ کا موقف تھا کہ دھرنے والوں کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ کوئی ایسا سخت لائے عمل اختیار کرے جس سے ان کی عزت نفس مجروح ہو یا کوئی ایسے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنے، تو ہم ابھی بھی ان کے ساتھ ان کو انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بات کرنے کی، کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہڑتالی ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ ان کے جائز مطالبات تسلیم نہیں کیے جا رہے اور مجرموں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے۔ مجبور ہو کے ہم روڈوں پہ نکلے، اس کے بعد ریڈ زون میں دھرنا دیا گیا۔ جس طرح ظلم و تشدد ہمارے دوستوں پہ کیا گیا، 20 دن سے وہ پابند سلاسل ہیں، انہیں جیل میں دہشت گردوں کی طرح رکھا گیا ہے۔ یہ ہمارے محافظ ہیں،
इन्होंने अल्लाह अकबर के नारे गवर्नमेंट के कहने पर या अपने अफसरान के कहने पर लगाए। इनका मकसद ये था कि जो लोग निकले ये ना ही मुसलमान हैं, ये दहशतगर्द हैं। पुलिस के जवानों और यंग डॉक्टर्स ने माहौल को गरमाने के लिए नारे और जवाबी नारे खूब लगाए। बाद में इंतजामिया से मुज़ाकरात के बाद डॉक्टर्स का धरना मौखर कर दिया गया। कैमरामैन मोहिबुल्लाह के साथ मोहम्मद खालिद, आज न्यूज़, कोयटा। सिर्फ नर्सें और डॉक्टर ही सरापा एहतजाज नहीं है, गवादर के माहीगीर भी कई रोज से धरना दिए बैठे हैं। धरना 29वें रोज भी जारी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के नोटिस के बाद चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान गवादर पहुंच गए, जहां उन्होंने इजलास की सदारत की। उन्होंने बताया कि गैर कानूनी ट्रोलिंग पर पाबंदी आयद कर दी गई है। गवादर में पीने के साफ पानी की फराहमी का मसला हल कर दिया है। गैर कानूनी फिशिंग ट्रॉलर्स पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है। अमल दरामद के लिए सिक्योरिटी एहलकारों का गश्त भी बढ़ाया जाएगा। माहीगीरों के मसाइल हल करने के लिए डीजी फिशरीज के मरकजी दफ्तर को भी कोयटा से गवादर मुंतकिल कर दिया गया है। एहतजाज के इस माहौल में अच्छी खबरें भी हैं। पाकिस्तान की खवातीन मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं। पेट्रोल पंप्स पर कभी सिर्फ मर्द काम करते थे, लेकिन अब इस शोबे में खवातीन भी आ चुकी हैं। कराची की चंद खवातीन ने पेट्रोल पंप पर मुलाजमत इख्तियार कर ली है। मजीद बताएंगे सफ्दर अब्बास। अच्छा काम है और अच्छा लगता है यहाँ पे। चांद बीबी को जब मुश्किलात पेश आईं तो उन्होंने नौकरी के लिए क्लिफ्टन पर वाक़े पेट्रोल पंप पर फ्यूलिंग का इंतखाब किया। वो कहती हैं मेहनत करने में शर्म कैसी। अच्छा काम है और अच्छा लगता है यहाँ पे, क्योंकि हम मेहनत कर रहे हैं, इसमें कोई शर्म नहीं। चांद बीबी के साथ इस पंप पर दीगर 4 खवातीन और भी हैं, जिनमें एक वर्कर क़ुव्वत गोजाई से महरूम है, लेकिन वो साफिन के लिए ऑयल कन्वेंसिंग करती हैं। शाजिया भी यहाँ अपने काम से मुतमईन है। हमारी 8 घंटे ड्यूटी है, फ्यूलिंग करते हैं हम लोग सुबह 8 से 4 बजे तक शाम। उसमें हमको ब्रेक टाइम मिलता है, लंच टाइम मिलता है, नमाज का टाइम मिलता है। घर में अफोर्ड नहीं कर सकते थे मेरे हस्बैंड, तो इस वजह से उनको सपोर्ट करने के लिए मैं लगी हूँ। पेट्रोल पंप पर 8 घंटे के बाद ड्यूटी खत्म हो जाती है, लेकिन फिर घर पर ड्यूटी शुरू हो जाती है। जाने के बाद और आने से पहले सब कुछ हमें खुद करना पड़ता है। बच्चों को तैयार करके स्कूल भेजना पड़ता है, फिर हम लोग अपना खुद तैयार होके आते हैं यहाँ पर। उसके बाद घर जाते हैं, फिर वही देना सब कुछ हमें खुद ही करना होता है। रिज़्क़ हलाल के लिए कोशां ये खवातीन मुआशरे को बता रही हैं कि मेहनत में कोई आड़ नहीं। पेट्रोल पंप पर मर्दों के शाना बशाना काम करती ये खवातीन न सिर्फ घर की कफालत कर रही हैं, बल्कि मुआशरे के लिए एक रोशन मिसाल भी हैं। कैमरामैन कैसर अब्बास के साथ सफदर अब्बास, आज न्यूज़, कराची।